بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ میری شنکے نے بناؤ کا ویلفیئر سوسائٹی اپنے گرائیں میں بہت ساری گلیاں جڑی آئی چیزیں خراب ہوئی ہیں، ماشاء اللہ پکائی ہیں۔ کسی ایک گلی جمیل استاد جی کو گلی ہے ماشاء اللہ ان کا ویلفیئر سوسائٹی اور اگے تو پچھا نہیں تقریباً 4 گلیاں بنیاں اور 3 لاکھ روپے لگے ایسے۔ اور یہ آج گرائیں نے نالیاں ویکن بہت گہری نالی ہیں، ایسے چون پیپ پانے پہ سارے پیپ پیپ آدھے سلیمان کا جی الوی تعاون کیتا ہے اور جتنی بھی گرائیں یا ویڈیو بھی نالیاں انہیں پیپ پا گئے اور ان شاء اللہ اجازت لگیں سارے نالیاں پیپ پا تاکہ موٹر سائیکل والا آنا لگ رہی کیونکہ ویکن والے موٹر سائیکل نہیں لگ سکنا، سائیکل والا بہت گری اور ان شاء اللہ اسکول کا ویلفیئر سوسائٹی پیپ آ گئی تھی، چلو آسان اسی لوگوں نے لگی۔ یہ مالا مدرسہ ہے، اس بھی اسی پیپ ان شاء اللہ پہنچی یہ دوی نالی ہے تو بڑی تکلیفیں چلی یہ کوئی بھی ساری چھوٹے رکھتے ہیں ایسے بھی ان شاء اللہ پیپ پانے ہیں۔ کروں خیر والا یہ ایک نالی پیپ پاسوں یہ نالی ہے نالی خیر خاص اچھے خیر اس میں موٹر سائیکل والا لگا نہ سائیکل والا کیونکہ بہت گہری نالی اور اس میں سارے بٹے پائے ہوتے دیکھو یہ لوگ لگ گئے ہونا چلے ایسے پیپ پانے ہو ساس یہ بھی انشاءاللہ سے جہاں پیپ پانے اس گلی میں چڑھایا تھا 5 نالیاں انشاءاللہ سے پیسوں پیپ والا رکھوں گا پورے گرائیں جتنے نالیاں جاپت نال جڑی جڑی مالک بہنے جڑی نالی گیلی ہے اسے پیپ پا چھوڑنے اور انشاءاللہ 3 محلہ بننا ہے 3 محلے شروع ہوں انشاءاللہ اور بھی شروع کرنے جڑے جڑے محلے انہوں نے چوکٹ پاسوں نے دیکھتے ہیں انشاءاللہ جڑی نالی گیلی ہے اسے پیپ پا دیں سلیمان کا جی الوی لوگوں نے تعاون کیتا ہے نہ نالیوں نے نالی یا کسی سے پیپ پاؤ خرچ سارا وہ کرنا تھا اللہ پاک قبول فرما دیں سارے ڈرون والا پاک بڑی مہربانی۔ السلام علیکم۔